حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین دعائیں مقبول ہوتی ہیں، قبول ہوتی ہیں، ان میں کوئی شک نہیں، مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، اور بیٹے کے اوپر باپ کی بد دعا۔ سنن ترمذی، حدیث نمبر 1906۔ جمعہ مبارک۔